اس کو بریک کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے اور یہی سمجھا جاتا ہے کہ خواتین بہت ویک ہیں, وہ ڈرائیونگ نہیں کر سکتی. وی آر ناٹ کوئٹرز اینڈ وی ول نیور کوئٹ. بینگ اے فیمیل وہ مجھے فالو کر رہا ہے, اور جب میں نے اس کو ایک چیز چوک پر ختم کر دیا ہے تو پھر وہ میرے گھر تک کیوں آیا ہے؟